ہمارا یہ جو پروجیکٹ ہے کلائمیٹ اسٹوریز پاکستان، یہ کچھ اس طرح سے اسٹارٹ ہوا کہ میری جو کالیگ ہوتی ہیں امبر اجانی، جو کہ انوائرمنٹل سائنٹسٹ ہیں، تو ان کا فل ٹائم کام تھا حبیب یونیورسٹی میں پڑھانا، شی یوز ٹو ٹیچ انوائرمنٹ۔ ہماری ایک اور کالیگ کے ساتھ کام کرنا شروع کرنے والی تھیں، جن کا نام مدیحہ اعجاز تھا، لیکن مدیحہ کی ڈیتھ ہو گئی، وہ کام میرے پاس آ گیا، اور پھر ہم تینوں جو ہے وہ ہم نے اپنا ٹریول اسٹارٹ کیا۔ واضح ہماری انڈرسٹینڈنگ تھی وہ یہی تھی کہ کلائمیٹ چینج ایک بہت ہی بورنگ سبجیکٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے، لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ بس ایک کوئی کچھ سائنسدانوں کی کوئی کہانی ہے، اور وہ کچھ یہ ایک ڈگری دو ڈگری کی باتیں کرتے رہتے ہیں، اور ہمیں نہیں پتہ، اور ہمیں نہیں لگتا کہ اس سے کوئی فرق پڑے گا۔ موسمیاتی تبدیلی اس وقت پاکستان کے سب سے بڑے مسئلوں میں سے ہے۔ ہم ان ممالک میں سے ہیں جن پر موسمیاتی تبدیلی کا سب سے زیادہ افیکٹ ہوگا۔ ہمارا پاکستان کے کئی علاقوں میں جانا ہوا، ہم نے پہلے جو شروعات کی وہ کراچی کے ہی جو ساحلی پٹی ہے اس سے کام شروع کیا، اس کے بعد پھر ہم تھر کی طرف گئے، نگر پارکر ہمارا جانا ہوا۔ جو چیزیں ہمیں شہروں میں میسر نہیں ہوتی، اگر ان کی تھوڑی سی بھی جھلک ہمیں ایک دیہی زندگی میں نظر آتی ہے تو ہم امپریس ہو جاتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں پر سب اچھا ہے۔ یہ سنوگر ویلی کی بات ہے جو کہ چترال میں ہے، ان کا پورا گھر تباہ ہو چکا تھا، کیونکہ وہ گلیشیئر سے بہت قریب رہتے تھے، تو مطلب جب پانی کا ریلا آیا اور بڑے بڑے پتھروں کو لے کے آیا، تو وہ زمین، ایسا نہیں کہ گھر تباہ ہو گیا، وہ زمین کو کھاتا ہوا چلا گیا۔ مطلب اب اگر وہ اپنا گھر ڈھونڈنے جائیں تو وہ گھر تو کیا، وہ زمین ہی نہیں رہی جس پہ ان کا گھر تھا، یا وہ زمین ہی نہیں رہی جہاں پہ ان کی فصلیں تھیں۔ یہ ایک ایسی حکومت ہے، اور ہمارے پرائم منسٹر ایک ایسے پرائم منسٹر ہیں جو کہ کلائمیٹ چینج کو کم از کم ایک تھریٹ مانتے ہیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے، بٹ یہ کافی نہیں ہے۔ آگے چل کے پالیسی میکرز یا گورنمنٹ بھی اگر کلائمیٹ چینج کو ایکٹیولی ٹیکل کرنے کی کوشش کرے گی، تو ان کو یہ دیکھنا ہوگا کہ جو مسئلے کا حل تھر پہ اپلائی ہوگا وہ چترال پہ اپلائی نہیں ہو سکتا، کیونکہ لینڈسکیپ فرق ہے، اور لوگوں کا لائف اسٹائل مختلف ہے، لوگوں کی ضروریات مختلف ہیں۔ ہم جب ٹی وی دیکھتے ہیں یہاں پر پہاڑوں میں، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری تو کوئی آواز ہی نہیں سن رہا۔ لوگوں نے یہ بات تک کہی کہ ہمیں لگتا ہے کبھی کبھی کہ ہماری آوازیں پہاڑوں سے ٹکرا کے واپس ہمارے پاس ہی آ جاتی ہیں۔